أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرين وسامعين dear viewers and listeners السلام عليكم ورحمة الله وبركاته پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین و سامعین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن کی یا حدیث کی کسی بات سے کیا کرتے ہیں آج ہم بات کریں گے قرآن و حدیث کی روشنی میں ناظرین گزشتہ جو تاریخ تھی دو شعبان المعظم یہ نسبت رکھتی ہے امام الائمہ سراج الائمہ امام اعظم نعمان بن ثابت المعروف ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ ناظرین ان کے والد گرامی کا نام ثابت ہے اور ثابت رحمت اللہ تعالی علیہ وہ ہیں کہ جنہیں ان کے والد محترم حضرت امیر المؤمنین سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس لے گئے اور امیر المؤمنین سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے آپ کے لیے برکت کی دعا فرمائی اور آپ کی اولاد کے لیے برکت کی دعا فرمائی اس سے یہ معلوم ہوا کہ سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی خاص نظر رحمت امام اعظم ابو حنیفہ پر تھی اور کیوں نہ ہو کہ صحیح مسلم جلد نمبر دو صفحہ نمبر 313 فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ لو کان دین عند السریا لذہب به رجل من فارس او من ابناء فارس فرمایا کہ دین اگر سریا کے پاس ہو یعنی فلاں ستارے کے پاس ہو اور بعض روایات میں علم کی بات ہے کہ اگر علم اتنی اونچائی پر ہو جتنی اونچائی پر سریا ہے تو فرمایا کہ پھر بھی فارس میں سے یا ابناء فارس میں سے ایک شخص آئے گا جو دین کو یا علم کو وہاں سے بھی لے کر آئے گا علامہ علاء الدین حسکفی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اَنَّ ابا حنیفتہ اعظم معجزات المصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بعد القرآن کہتے ہیں کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ قرآن کے بعد حضور نبی کریم علیہ السلام کے عظیم معجزات میں سے ایک معجزہ ہے ابن حجر شافعی رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں کہ نعمان کا معنی وہ خون کہ جس پر بدن کا ڈھانچہ قائم ہو فرمایا کہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ کی ذات گرامی بھی دستور اسلام کے لیے محور ہے عبادات اور معاملات کے تمام احکامات کے لیے روح کی مثل ہیں اس لیے آپ کا نام نعمان ہے اور یہ بھی کہا گیا کہ نعمان کا معنی سرخ خوشبودار گھاس کے ہے فرمایا کہ چنانچہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ اجتہاد اور استنباط کی اس منزل پر تھے کہ آپ کے اجتہاد سے اور آپ کے استنباط سے ناظرین اطراف عالم میں استنباط کی احکامات کی خوشبو مہک اٹھی اطراف عالم مہک اٹھے اسی لیے آپ کو نعمان کہا جاتا ہے حافظ الحدیث عبداللہ بن مبارک فرماتے ہیں کہ میں نے کوفہ پہنچ کر دریافت کیا کہ سب سے بڑھ کر زاہد اور متقی کون تو لوگوں نے جواب دیا کہ ابو حنیفہ امام شافعی کہتے ہیں کہ تمام علماء فقہ میں امام اعظم کے پروردہ ہیں امام اعظم ان لوگوں میں سے ہیں کہ جن کو اللہ رب العالمین نے موافقت عطا فرمائی امام کے ہم اثر زید بن حارون رحمت اللہ تعالی علیہ کہتے ہیں میں 1000 استادان علم سے میں نے
جو ہے وہ اکتساب کیا لیکن فرمایا کہ امام اعظم سے بڑھ کر میں نے کسی کو عالم قرآن عالم حدیث عالم فقہ نہیں فرمایا. محدث امام اعمش رحمت اللہ تعالی علیہ نے امام اعظم سے چند سوالات چند مسائل دریافت کیے تو فرمایا کہ اور امام اعظم نے ان تمام مسائل کا جواب دیا حدیثوں سے جواب دیا تو پھر امام اعمش کے اٹھے کہ تم طبیب ہو اور ہم عطار ہیں. ناظرین یہ امام اعظم ابو حنیفہ ہیں. امام اعظم اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس دور کے جتنے بھی ائمہ تھے سب سے بڑھ کر آپ کا علم تھا, سب سے بڑھ کر قرآن کو جاننے والے تھے, سب سے زیادہ حدیث کو جاننے والے تھے, سب سے زیادہ سمجھ رکھتے تھے. ناظرین و سامعین آپ سے بڑھ کر کسی اور کا علم نظر نہیں آتا, تو اسی لیے آپ کو اپنے وقت کا امام اعظم ابو حنیفہ کہا گیا. اور میں یہ بھی کہوں کہ امام اعظم آج تک جتنے ائمہ گزرے اس دور میں بھی ہیں, تو ناظرین سب کے سب جو علوم کے پھول لے رہے ہیں پھول چن رہے ہیں وہ امام اعظم ابو حنیفہ کا لگایا ہوا پودا ہے کہ جو آج تمام جو اہل علم ہیں ان سے اکتساب کر رہے ہیں. فقہا فرماتے ہیں کہ فقہ کا کھیت ابن مسعود نے بویا, علقمہ نے اسے سینچا, ابراہیم نخعی نے کاٹا, حماد نے مانڈا, ابو حنیفہ نے پیسا, امام محمد نے روٹیاں بنائیں اور باقی سب کھانے والے ہیں. اور امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ ناظرین تابعی ہیں. یہ درجہ آپ کو حاصل ہے کہ آپ نے صحابہ اکرام سے اکتساب کیا. اور اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی عرض کروں کہ ناظرین انتہائی سمجھ بوجھ رکھنے والے, انتہائی حاضر دماغ, کہ ایک مرتبہ ناظرین ایک بہت بڑے عالم دین جو کوفہ آئے اور اس وقت امام اعظم ابو حنیفہ چھوٹے تھے, اور اس وقت یہ ہوا کہ آ کر انہوں نے کہا کہ جو کچھ مجھ سے پوچھنا ہے پوچھ لیجئے. تو اس وقت یہ ہوا کہ انہوں نے پوچھا کہا کہ جو کچھ مجھ سے پوچھنا ہے سوال کیجئے. تو امام اعظم چھوٹے تھے, انہوں نے کہا کہ جس چونٹی کی آواز پر جو ہے وہ یعنی سلیمان علیہ السلام نے کچھ ارشادات فرمائے تھے اور اس کے بعد چونٹی نے کچھ کہا تھا کہ بھائی تمام چونٹیوں سے کہ اپنے بلوں میں داخل ہو جاؤ کہیں وہ ہمیں رون نہ دیں, تو اس پر سلیمان علیہ السلام مسکرائے. تو آپ نے سوال کیا کہ وہ چونٹی نر تھی یا مادہ تھی. وہ اتنے بڑے عالم دین تھے لیکن خاموش ہو گئے. تو آپ نے فرمایا کہ مجھے معلوم ہے کہ وہ چونٹی مادہ تھی. تو انہوں نے کہا کہ کیسے معلوم ہوا, تو کہا قرآن کہتا ہے قالت نملتن, کہ چونٹی نے کہا. تو قالت یہ صیغہ جو ہے مؤنث کا ہے, تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ چونٹی مادہ تھی. امام اعمش حدیث کے بہت بڑے استاد تھے. کسی معاملے پر اپنی بیوی سے کچھ تنازع ہوا تو کہنے لگے کہ اب اگر تم نے چیزوں کے معاملے پر مجھ سے کچھ کہا تو پھر فرمایا کہ تمہیں جو ہے وہ طلاق ہے. تو اب ناظرین یہ ہوا کہ بیوی پریشان امام اعظم ابو حنیفہ کے پاس آئی, ان سے پوچھا تو فرمایا کہ جب چیزیں ختم ہو جائے, آٹے کا کنستر ختم ہو جائے, آٹا ختم ہو جائے, تو کنستر کو امام اعمش کے جو ہے وہ ازار بند سے باندھ دینا, جب یہ صبح اٹھیں گے کنستر پیچھے پیچھے چلے گا تو خود سمجھ جائیں گے. صبح ہوئی اور ایسا ہی ہوا, تو امام اعمش مسکرا اٹھے اور فرمایا کہ یہ مشورہ تمہیں امام اعظم کے علاوہ کوئی اور نہیں دے سکتا. اس طرح کئی مسائل ہیں ناظرین قرآن و حدیث کی روشنی میں آپ نے حل فرمائے. اس وقت جو جدید دور کے مسائل تھے وہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے چٹکیوں میں حل فرمائے. اسی لیے کہتے ہیں کہ سمٹے تو مشتے خاک ہے انسان, سمٹے تو مشتے خاک ہے انسان, پھیلے تو کونین میں سما نہ سکے. یہ شعر آپ کی ذات گرامی پر بدرجہ اتم ناظرین محمول کیا جاتا ہے. اللہ رب العالمین ہم سب کو امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ کی ذات گرامی کی نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین اس کے ساتھ ہی چلتے ہیں آج کے سبق کی جانب. ہمارا جو آج کا سبق ہے سورہ توبہ آیت نمبر 16 مکمل آیت کریمہ آج کے سبق میں شامل ہے. فارمیٹ کے مطابق پڑھیں گے, باوضو ہو جائیں, اسکرین کے سامنے موجود ہیں کلام پاک کو اپنے پاس رکھیں اور ناظرین آج کا سبق نکالیں. آئیے آپ کو لیے چلتے ہیں آج کے اس پروگرام کے فرسٹ سیگمنٹ کی جانب. لغت القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا پہلا سیگمنٹ ہے. آئیے تعوذ تسمیہ پڑھتے ہوئے آج کے سبق کو شروع کرتے ہیں.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون ولیجتن پڑھیں گے وقف کی صورت میں ولیجہ پڑھیں گے گولتا وقف میں دو چشمی ہا سے تبدیل ہو جاتی ہے تو وقف مطلق کی شارٹ فارم ہے جس کا معنی یہ کہ یہاں رکنا بہتر ہے تعملون پڑھیں گے وقف کی صورت میں تعملون پڑھا جائے گا آخر میں آپ دیکھیں 16 لکھا ہوا ہے آیت نمبر 16 یہاں پر کمپلیٹ ہو رہی ہے کتنے کلمات ہیں ذرا دیکھیے ام ایک کلمہ حسب تم دوسرا ان تیسرا تت رکھو چوتھا واؤ پانچواں لمہ چھٹا یا علم ساتواں اور لفظ اللہ آٹھواں الذین نواں جاہدو دسواں من گیارواں کم بارواں پھر اس کے بعد ناظرین لم تیرواں یتخذو چودواں من پندرواں دونی سولواں لفظ اللہ سترواں لا اٹھارواں رسول انیسواں اور المؤمنین بیسواں اور لی جتن ناظرین اکیسواں لفظ اللہ گزر چکا ہے خبیرن بائیسواں بی تئیسواں اور ما چوبیسواں تعملونا پچیسواں کل یہاں 25 کلمات موجود ہیں ہر کلمے کو علیحدہ پھر ملا کر پڑھتے ہیں بغور ملاحظہ فرمائے ام حسب تم آن تترکو ولما یعلم اللہ الذین تترکو میں را پر زبر ہے را کو پر کر کے پڑھیں گے یعلم کو لفظ اللہ کے ساتھ ملائیں گے تو ناظرین یعلم میں میم کے نیچے زیر ہوگا زیر کو لفظ اللہ کی لام کے ساتھ ملا کر درمیان سے حمزہ یعنی الف کو حذف کیا جائے گا لفظ اللہ کی لام سے پہلے والے حرف میم کے نیچے زیر ہے تو لفظ اللہ کی لام کو باریک پڑھیں گے لفظ اللہ کی جو ہا کے اوپر پیش ہے اسے الذین کے لام کے ساتھ ملائیں گے درمیان سے حمزہ یعنی الف کو حذف کیا جائے گا وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا جیم الف زبر جا بھی پڑھ سکتے ہیں جیم کھڑا زبر جا بھی پڑھ سکتے ہیں من علیحدہ کم علیحدہ ملا کر پڑھیں گے من کم ولم یتخذوا من دون اللہ ولا رسولہ ولا المؤمنین ولیجتن یہاں ملا کر پڑھنے کی صورت پہ ناظرین دونے میں نون کے نیچے زیر اسے لفظ اللہ کی لام کے ساتھ ملائیں گے درمیان سے حمزہ یعنی الف کو حذف کیا جائے گا لفظ اللہ کی لام سے پہلے والے حرف نون کے نیچے زیر ہے لفظ اللہ کی لام کو باری کر کے پڑھا جائے گا رسول میں را پر زبر را کو پر کر کے پڑھا جائے گا اور لام الف لا اسے لام پر جو زبر اسے المؤمنینہ کے لام ساکن کے ساتھ ملائیں گے درمیان سے حمزہ یعنی الف کو حذف کیا جائے گا مؤمنینہ میں آپ دیکھیں حمزہ پر سکون ہے حمزہ ساکن ہے تو حمزہ کو جھٹکے کے ساتھ ادا کیا جائے گا ولم یتخذ من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة وقف کریں گے تو ولیجہ پڑھیں گے و اللہ ملا کر پڑھنے کی صورت میں وا پر جو زبر سے لفظ اللہ کی لام کے ساتھ ملائیں گے درمیان سے حمزہ یعنی الف کو حذف کیا جائے گا لفظ اللہ کی لام سے پہلے والے حرف وا پر زبر ہے لفظ اللہ کی لام کو پر کر کے پڑھیں گے خبیرن را پر دو پیش کی تنوین ہے را کو پر کر کے پڑھیں گے اور تنوین آ رہی ہے تنوین کے بعد با ہے تو نون ساکن ہے تنوین کے بعد با ہو تو تنوین یا نون ساکن کو میم سے تبدیل کر کے غنے کے ساتھ ادا کرتے ہیں و اللہ خبیرن بما تعملون بلا کر پڑھیں گے بیما تعملون اب یہاں وقف کریں گے تو بیما تعملون پڑھا جائے گا ناظرین چلتے ہیں کلمات کی لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق و ترجمے کی جانب سب سے پہلے جو آج کا سبق ہے ہم وہ لکھیں گے پھر اس میں جو کلمات ہیں ان کی نشاندہی کرتے ہوئے کہ اسماء کون سے افعال کون سے حروف کون سے ہیں ان کی تحقیق و ترجمہ عرض کریں گے قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کیے جاتے ہیں ان کی بھی انشاءاللہ نشاندہی ہوگی لیکن ناظرین یہ سب انشاءاللہ ہمیں بتانا ہے آپ کو پروگرام کو چلانا ہے لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب آپ کہیں جائیے گا مت ملاقات ہوگی مختصر سے آج کا سبق کے ناظرین ہم یہاں دیکھ لیتے ہیں ام حسب تم ان تترکو ام حسب تم ان تترکو وَلَمَّا
يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. تھوڑا سا یہ غلط ہو گیا ہے, تعملون, اس کو ہم صحیح کر لیتے ہیں. ناظرین و سامعین, سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اسماء کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو پہلا اسم آج کے سبق میں آپ دیکھیں وہ ہے لفظ اللہ. لفظ اللہ یہ پہلا اسم ہے. دوسرا الذین, تیسرا کم ضمیر. ضمیریں یہاں پر کتنی ہیں؟ کم من کم میں کم ضمیر ہے, ولا رسول ہی یہاں پر ہی ضمیر ہے, اور تیسرا اسم ہے. پھر اس کے بعد چوتھا ہے دون, اور اس کے بعد پانچواں ہے لفظ اللہ. لفظ اللہ دو بار ہے, چھٹا ہے رسول, ساتواں ہے المؤمنین, آٹھواں ولیجہ, نواں ہے خبیرن, اور دسواں ہے ما. جلدی سے ہم لکھتے ہیں, بلکہ لفظ اللہ دو مرتبہ آ گیا, تین مرتبہ یہاں استعمال ہوا, تو ہم نے اسے دو مرتبہ شمار کر لیا, تو اسے ہم ایک ہی مرتبہ شمار کریں گے. تو کل ملا کر ناظرین یہاں پر اسماء ہوں گے نو. وقت نہیں کہ میں اسے صحیح کروں, تو اس کو ہم لکھ دیتے ہیں. لفظ اللہ, دوسرا ہے الذین, اچھا جی, تیسرا ہے کم ضمیر اور ہی ضمیر, چوتھا ہے دونی, اچھا جی, پانچواں ہے رسول, اور چھٹا ہے المؤمنین, اور ساتواں ہے خبیرن, ساتواں ہے ولیجہ, آٹھواں ہے خبیرن, اور نواں ہے ماں. اب دیکھتے ہیں ناظرین یہاں پر افعال کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو پہلا فعل ہے حسبتم, دوسرا فعل ہے تترکو, تیسرا ہے یعلم, چوتھا جاہدو, پانچواں یتخذو, تو پانچ اور چھٹا ہے تعملون. پہلا حسبتم, دوسرا تترکو,
تیسرا یعلم چوتھا یتخذو اور پانچواں ناظرین جو ہے وہ چوتھا بلکہ ایک پانچواں رہ گیا ہے جاہدو اور چھٹا ہے تعملون چھ افعال ہیں اور دیکھتے ہیں ناظرین کہ یہاں پر حروف کتنے ہیں کون کون سے ہیں تو پہلا حرف ام دوسرا ان تیسرا واو واو یہاں پر کتنی بار ہے ولما پھر ولم یتخذو پھر ولا رسولہ پھر ول المؤمنین پھر واللہ پانچ مرتبہ واو استعمال ہوا ہے واو پھر لما چوتھا ہے لمہ چوتھا ہے پھر پانچواں من چھٹا لم ساتواں بلکہ یہ بھی پانچواں ہے من اور پھر اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں کہ پانچواں من چھٹا لم اور اس کے بعد ساتواں ہے لا یہ بھی یہاں پر دو بار استعمال ہوا ہے لا رسول ہی ولا المؤمنین ساتواں ہے لا اور آٹھواں ہے بی تو نو اور چھ ناظرین کل پندرہ ہوئے پندرہ اور آٹھ تو کل تیئیس کلمات ہوئے ظاہر ہے کہ ہم نے لفظ اللہ دو مرتبہ گن لیا اس کے علاوہ اور بھی ہو سکتا ہے گنے ہوں تو کل ملا کر تیئیس کلمات ہیں جلدی سے ہم آتے ہیں ناظرین تحقیق و ترجمے کی جانب لفظ اللہ یہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی اور کے لیے اس کو نہیں بول سکتے اور ناظرین یہ عام طور پر ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں الذین اس میں موصول ہے اس کا معنی ناظرین ان لوگوں جو وہ لوگ جنہوں یہ اس میں موصول جمع مذکر کے لیے استعمال ہوتا ہے کم جمع مذکر کی جمع مذکر حاضر کی ضمیر ہے جمع مذکر حاضر کی ضمیر متصل ہو تو کم کی شکل میں منفصل ہو تو انتم کی شکل میں کم یا انتم اس کا معنی ہوگا تم سب آپ سب تمہیں اپنے ہی واحد مذکر غائب کی ضمیر ہے واحد مذکر غائب کی ضمیر متصل ہو تو ہو کی شکل میں بعض اوقات ہی کی شکل میں منفصل ہو تو ہوا کی شکل میں ہوا ہو یہی اس کا معنی ہوگا وہ اس دونے کا معنی ہوتا ہے علاوہ رسول کہتے ہیں ناظرین اس کا لغوی معنی ہے بھیجا ہوا ہونا اور اصطلاحی معنی کہ وہ بشر جسے اللہ رب العالمین نے اپنے مخلوق کی ہدایت کے لیے مبعوث کیا ہو اور وہ صاحب وحی بھی اس پر نازل ہوتی ہو وہ صاحب کتاب ہو صاحب شریعت ہو تو ہر نبی رسول ہو ضروری نہیں لیکن ہر رسول نبی ہو یہ ضروری ہے اس کی جمع رسول رسول کا معنی ایک پیغمبر رسول بہت سے پیغمبر بہت سے رسول یہ عام طور پر اردو میں استعمال ہوتا ہے مؤمنین مؤمن کی جمع مؤمن کہتے ہیں ایمان والا مؤمنین اور مؤمنون دو جماعتی ہیں ایمان والے یہ بھی عام طور پر اردو میں استعمال ہوتا ہے ولیجہ کہتے ہیں رازدار راز رکھنے والا جو گھر میں آتا جاتا ہو اسے ولیجہ کہتے ہیں خبیر کہتے ہیں خبر رکھنے والا اور یہ بھی عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں اس کے بعد ہے ماں اس میں موصول ہے غیر ذوی العقول کے لیے استعمال ہوتا ہے اس کا معنی ناظرین جو جسے حسبتم فعل ماضی معروف صیغہ جمع مذکر حاضر اس کا معنی تم نے گمان کیا تترکو فعل مضارع معروف فعل مضارع مجھول صیغہ جمع مذکر حاضر اس کا معنی ہے کہ تم چھوڑ دیے جاؤ گے یعلم فعل مضارع معروف صیغہ واحد مذکر غائب اس کا معنی ہے وہ جانتا ہے اور علم اس کا مصدر آتا ہے اور یہ عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں پھر اس کے بعد ناظرین یتخذو فعل مضارع معروف صیغہ یہ اصل میں یتخذون تھا لیکن لم کی وجہ سے آخر میں نون حذف ہوا اور لم اسے فعل مضارع کے معنی میں نہیں بلکہ ماضی منفی کے معنی میں لے جائے گا تو یتخذو فعل مضارع معروف صیغہ جمع مذکر غائب اور اس کا معنی ہے کہ انہوں نے نہیں اپنایا یا انہوں نے نہیں پکڑا جاہدو فعل ماضی معروف صیغہ جمع مذکر غائب
اس کا معنی ہے انہوں نے کوشش کی یا ان سب نے کوشش کی. تعملون فعل مضارع معروف صیغہ جمع مذکر حاضر, اس کا معنی ہے وہ کام کرتے ہیں یا وہ کام کریں گے. اور ناظرین اس کا معنی ہے کہ وہ کام کرتے ہیں. اور عمل یعملو عملا, عمل اس کا مصدر ہے جو کہ عام طور پر ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں. چلتے ہیں حروف کی جانب. ام کا معنی یا بھی ہوتا ہے اور ام کا معنی ناظرین کیا بھی ہوتا ہے. تو یہاں پر اس کا معنی کیے گئے کیا. ان جو ہے ناظرین فعل مضارع پر داخل ہوتا ہے اور فعل مضارع کو بمعنی مصدر کے کرتا ہے, اور فعل مضارع کے آخر سے تثنیہ جمع کا جو نون ہوتا ہے اسے حذف کرتا ہے. اس کا معنی ہوتا ہے یہ کہ. واو کا معنی اور ہے. لما کا معنی جب بھی. من کا معنی سے ہے. من وعن عام طور پر اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں من وعن. اس کے بعد ناظرین آپ دیکھیں لمحے, اس کا معنی, اس کا استعمال ہم آپ کو بتا چکے. لا کا معنی نہیں ہے. بی ساتھ مدد تعاون عوض کے معنی میں ہوتا ہے, سبب کے معنی میں ہوتا ہے. اس کا معنی یہاں پر سبب کے ہے. ناظرین 23 کلمات میں کل 7 کلمات ایسے ہیں جو عام طور پر اردو میں استعمال ہوتے ہیں. نمبر 1 لفظی اللہ, نمبر 2 رسول, نمبر 3 مؤمنین مؤمن, نمبر 4 خبیر, نمبر 5 یعلم میں علم, نمبر 6 تعملون میں عمل, نمبر 7 من میں من وعن. ناظرین انشاءاللہ ہم مزید پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب. ملاقات ہوگی. ویلکم بیک ناظرین و سامعین. آئیے چلتے ہیں حروف کو آپس میں ملا کر کلمہ, کلمات کو آپس میں ملا کر جملہ. کلامی آیت کیسے بنا کرتے ہیں ملاحظہ فرمائیں. ہم حمزہ میم زبر ام, ہا زبر ہا, سین با زیر سب, تا میم پشتم, ام حسب تم, حمزہ نون زبر ان, تا تا پشتت, را زبر را, کف و پشکو, ان تترکو, واو زبر وا, لام میم زبر لم, میم الف زبر ما و لما, یا عین زبر یا, لام زبر لا, میم لام زیر مل, لام کھڑا زبر لا, ہا لام پشل, لام زبر لا, ذال یا زیر دین, نون زبر نا, و لما یعلم اللہ الذین, جیم کھڑا زبر جا, یا جیم الف زبر جا, ہا زبر ہا, دال و پشتو, جاہدو, میم نون زیر من, کاف میم پشکم, منکم, واو زبر وا, لام میم زبر لم, یا تا زبر یت, تا زبر تا, خاضر خی, ذال و پیدو, و لم یتخذو, میم نون زیر من, دال و پشتو, نون لام زیر نل, لام کھڑا زبر لا, حاضر ہی, من دون اللہ, واو زبر وا, لام الف زبر لا, را زبر را, سین و پیسو, لام زلی, ہم ہا کھڑی زیر ہی, ولا رسول ہی, واو زبر وا, لام لام زبر لل, میم حمزہ پیشمو, میم زیر میم, نون یا زیر نی, نون زبر نا, ولل مؤمنین, واو زبر وا, لام یا زیر لی, جیم زبر جا, تا دو زبر تن, ولی جتن, یہاں وقف کریں گے تو ولی جہ پڑھیں گے, واو لام زبر ول, لام خڑ زبر لا, ہا پیشو, واللہ, خا زبر خا, با یا زیر بی, را دو پیشرم, با زیر بی, میم الف زبر ما, تا عین زبر تا, میم زبر ما, لام و پیشلو, نون زبر نا, واللہ خبیرم بما تعملون, یہاں وقف کریں گے تو تعملون پڑھیں گے. چلتے ہیں تلاوت کی جانب. سب سے پہلے ہم تلاوت کریں گے ترتیل کے ساتھ. سماعت فرمائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا ولا المؤمنين وليجا, والله خبير بما تعملون. اب ہم پڑھیں گے حدر کے ساتھ جس طرح نماز تراویح میں ہم سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة, والله خبير بما تعملون. اب ہم پڑھیں گے ناظرین تدویر کے ساتھ جس طرح فرض نمازوں میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. ام حسبتم ان تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا
ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. آمنت بالله صدق الله العظيم. تلاوت مکمل ہوئی, ہمارے اس پروگرام کا فرسٹ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا, چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب. تفہیم القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ ہے. سب سے پہلے آپ کو لیے چلتے ہیں حرف بہ حرف لفظ بہ لفظ ترجمے کی جانب. ام کیا حسب تم, تم نے گمان کیا, ان یہ کہ تترکو تمہیں چھوڑ دیا جائے گا, وا اور لما ابھی نہیں, یعلم پہچان کروائی, لفظ اللہ اس سے مراد ذات باری تعالیٰ ہے, الذین ان کی جاہدو جنہوں نے جہاد کیا, من سے کم تم, وا اور لم یتخذو انہوں نے نہ بنایا, من سے دونی علاوہ, لفظ اللہ اس سے مراد ذات باری تعالیٰ ہے, وا اور لا نہیں رسول ہی, رسولی رسول ہی اس کے, وا اور لا نہیں المؤمنین ایمان والے, ولی جا رازدار, وا اور لفظ اللہ اس سے مراد ذات باری تعالیٰ ہے, خبیر خبر رکھنے والا, بی ساتھ ما جو تعملونا تم کرتے ہو. یہاں پر ناظرین بی کا معنی ساتھ ہے. آئیے ناظرین چلتے ہیں آسان فہم با محاورہ ترجمے کی جانب. ام حسبتم ان تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. اے مسلمانوں, کیا تمہارا گمان یہ ہے کہ تم ایسے ہی چھوڑ دیے جاؤ گے, حالانکہ اللہ نے ابھی تک تم میں سے ان لوگوں کو متمیز نہیں فرمایا جنہوں نے کامل طریقے سے جہاد کیا ہو اور انہوں نے اللہ اور اس کے رسول اور مؤمنوں کے سوا کسی کو اپنا محرم راز نہ بنایا ہو, اور اللہ تمہارے سب کاموں کی خوب خبر رکھتا ہے. اے مسلمانوں, کیا تمہارا گمان یہ ہے کہ تم ایسے ہی چھوڑ دیے جاؤ گے, حالانکہ اللہ نے ابھی تک تم میں سے ان لوگوں کو متمیز نہیں فرمایا جنہوں نے کامل طریقے سے جہاد کیا ہو اور انہوں نے اللہ اور اس کے رسول اور مؤمنوں کے سوا کسی کو اپنا محرم راز نہ بنایا ہو, اور اللہ تمہارے سب کاموں کی خوب خبر رکھتا ہے. ناظرین یہ آسان فہم با محاورہ ترجمہ. اب انشاءاللہ ہم تفسیر کی جانب جائیں گے. مختصر کچھ باتیں عرض کرتے ہوئے ناظرین, کیونکہ وقت کی کمی ہے تو ہم انشاءاللہ کالز کی طرف آئیں گے. اللہ رب العالمین نے جو اس آیت کریمہ میں ارشاد فرمایا ناظرین, کہ اس میں سب سے پہلے تو یہ کہ ولیجہ کا معنی جو یہاں پر کیا گیا ہے وہ محرم راز, کیونکہ ولوش کا معنی ہے داخل ہونا, اور ولیجہ اس شخص کو کہتے ہیں کہ جو کسی شخص کے گھر میں بار بار آتا جاتا ہو. المفردات میں یہ اس کی تعریف لکھی ہوئی ہے, اور ظاہر ہے کہ جو شخص بار بار گھر میں آتا جاتا ہو تو وہی محرم راز ہوا کرتا ہے. اسی طریقے سے ناظرین اس آیت کا لفظی ترجمہ یہ ہے, اور ابھی تک اللہ نے تم میں سے جہاد کرنے والوں کو نہیں جانا. اس سے یہ وہم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو صرف انہی کاموں کا علم ہوتا ہے جو ہو چکے ہوں, اور جو کام ہونے والے ہوں ان کا اسے علم نہیں ہوتا. امام رازی نے لکھا کہ ہشام بن حکم نے اس آیت سے استدلال کیا کہ اللہ تعالیٰ کو اسی چیز کا علم ہوتا ہے جو وجود میں آ چکی ہوتی ہے. پھر امام رازی نے اس کا رد کیا, فرمایا کہ اس آیت میں علم سے مراد معلوم ہے, اور اس کا معنی یہ ہوگا کہ ابھی تک اللہ نے تم میں سے جہاد کرنے والوں کو موجود نہیں فرمایا, اور اس کو علم سے اس لیے تعبیر فرمایا کہ کسی شے کے موجود ہونے کو یہ لازم ہے کہ اللہ کو اس کا علم ہو, اس لیے اللہ تعالیٰ کو کسی چیز کے وجود کا علم اس چیز کے موجود ہونے سے کنایا ہے. خلاصہ یہ ہے کہ جس چیز کے موجود ہونے کا اللہ کو علم نہ ہو تو وہ چیز موجود نہیں ہوتی, کیونکہ وہ چیز موجود نہ ہو اور اللہ کو یہ علم ہو کہ وہ چیز موجود ہے تو یہ علم معلوم کے موافق نہیں, اور جو علم معلوم کے مطابق نہ ہو وہ جہل ہوتا ہے, اور اللہ تعالیٰ جہل سے منزہ اور پاک. ناظرین اس میں مزید تفسیر ہے,
تفصیل بھی ہے انشاءاللہ اسے ہم بالکل آسان طریقے سے انشاءاللہ پہنچائیں گے آپ تک انشاءاللہ کل تفسیر کے سیگمنٹ میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ اس آیت کا جو مفہوم ہے علماء نے علماء مفسرین نے کیا بیان فرمایا ناظرین اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا چلتے ہیں تھرڈ اور لاسٹ سیگمنٹ کی جانب قرآن سب کے لیے یہ سیگمنٹ آپ کا سیگمنٹ ہے دنیا بھر سے ہمیں کالز کر سکتے ہیں اسکرین پر نمبرز ڈسپلے ہیں آپ کا تعلق پاکستان پاکستان سے باہر دنیا کے کسی خطے سے اٹھائیے اپنے فون سٹائل کیجیے نمبرز کو جوائن کیجیے ہمارے اس پروگرام کو دیکھتے ہیں لائن پر اس وقت ہمارے ساتھ کون ہے السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی کہاں سے جی چپوال سے جی سبق کو ترجمہ سنائیے جی وہ مفتی صاحب وہ مجھے شوگر ہے نا تو آنکھوں پہ موتیا آ رہا ہے تو بہت ویک ہے انشاءاللہ بہت باریک نظر آتا ہے تو ترجمہ لکھنے میں بڑی دقت ہوتی ہے ٹھیک ہے میں انشاءاللہ اس کو کہہ دیتا ہوں میں کہہ دیتا ہوں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کو شفا عطا فرمائے سبق کو ترجمہ سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين لا کو ذرا کھینچیے نا لام پر کھڑا زبر ہے يعلم الله الذين وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلَا رَسُولِهِ وَلَا الْمُؤْمِنِينَ وَلِيًّا وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ جی جی میرے خیال سے اس وقت ہمارے ساتھ موجود نہیں ہے برالی ہمیشہ ہمیں ترجمہ بھی سناتی ہیں سبق بھی سناتی ہیں اللہ رب العالمین آپ کو شفا عطا فرمائے السلام علیکم جی کہاں سے جی سبق کو ترجمہ سنائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم ام حسبتم ان تتركوا ولما يعلم الله الذين وَلَمَّا يَعْلَمِ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلَا رَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ وَلِيًّا وَاللَّهُ خَبِيرٌ آپ نے ماشاءاللہ اچھا پڑھنے کی کوشش کی ایک تو ملا کر پڑھیں توڑ توڑ کر نہ پڑھیں دوسرا یہ کہ ولم یتخذو میں خا کی ادائیگی صحیح نہیں ہوتی اس کو ذرا صحیح طریقے سے کیجیے بہت بہت شکریہ السلام علیکم وعلیکم السلام جی کہاں سے پاکستان سے ہوں جی سبوں کو ترجمہ سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ام حسبتم ان تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة نہیں میں جس طرح پڑھوں اس طرح پڑھیے نا وللمؤمنين وليجة وللمؤمنين میں جو نون کو آپ کھینچ رہی ہیں نا مؤمنین نہیں کیونکہ اس پر فقط زبر ہے نا اس کو بغیر کھینچے پڑھیں گے وللمؤمنین ولیجہ بہت بہت شکریہ آپ نے ہمیں جوائن کیا ناظرین و سامعین آج وقت کی کمی رہی اس لیے ہم نے کم کالز لی سبق بھی تھوڑا طویل تھا اسی لیے معذرت چاہتے ہیں انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم کوشش کریں گے زیادہ سے زیادہ کالز لیں اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا یہ پروگرام جسے آپ روزانہ علاوہ ہفتے اور اتوار کے سپہر 4 بجے سے لائیو اور صبح 8 بجے سے ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں دیکھا کرتے ہیں فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا www.facebook.com/ARY QTV اور
ناظرین آپ اسے یوٹیوب پر بھی دیکھ سکتے ہیں اور قرآن سنیے اور سنائیے کے نام سے سرچ کریں گے تو انشاءاللہ آپ یہ پروگرام دیکھ بھی سکتے ہیں سن بھی سکتے ہیں. انشاءاللہ کل آپ کی خدمت میں پھر اسی ٹائم حاضری ہوگی. اس وقت کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی اور ARY QTV کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد کو تو نے جو قرآن دیا ہے کروڑوں دلوں میں مکمل چھپا ہے. اے قرآن کے مالک گزارش ہے تجھ سے میرے دل میں قرآن بسا میرے مولا مجھے